स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल ये डिफेंस एग्रीमेंट जो है ये साइन हो चुका है। आप क्या समझते हैं कितनी बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान के लिए, कितनी बड़ी कामयाबी है सऊदीया के लिए, इसके क्या फ़ायदे होने वाले हैं? यकीनन ये तो एक तारीख का एक अहम मोड़ है। ये और बात है कि हमारी तारीखी ताल्लुकात सऊदी अरब से रहे हैं। हमारे 1967 में एक मुआहदा हुआ था, जिसके तहत हमारी डिफेंस कोऑपरेशन, और हम उस सिलसिले में सऊदी अरब में अपने ट्रुप्स भी भेजते रहे हैं, अपने अफराती कुव्वत भी भेजते रहे हैं, और मैं इसी ज़माने में उसका एक हिस्सा भी रहा हूँ। तो हमारी कोऑपरेशन तो चल रही है, लेकिन ये जो स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है, ये एक नई नवीद लेके आया है इस पूरे खित्ते में। इसको मैं बाद में आऊंगा जियोपॉलिटिकल तराजुर में बयान करने के लिए, लेकिन पहले इसकी कलीदी अहमियत ये है कि एक मुल्क जो कि माशी लिहाज से उफक पर एक बहुत कवी मुल्क समझा जाता है, जिसकी कि 900 बिलियन से ज्यादा की सॉवरेन वेल्थ फंड है, बाकी दौलत के अलावा जो पेट्रो डॉलर से माला माल है, और दूसरा मुल्क अपनी जोरे बाजू, अपनी अस्करी सलाहियत और अपनी कुव्वत, उसके लिहाज से उसका बोल बाला है। ये दोनों कुव्वतें जब मिल जाती हैं तो फिर जाहिर है इनका संगम एक बहुत ताकतवर एक मुआहदे के तहत उभरता है। और इसमें तो बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है, दुनिया में ऐसे मुआहदे बड़े कम हैं। चंद मुआहदों का मैं आपके सामने जिक्र कर देता हूँ। स्पेन का है, ऑस्ट्रेलिया का है, जापान का है, और फिलीपीन का मुआहदा है अमेरिका के साथ। बिल्कुल इससे मिलता जुलता मुआहदा है कि अगर एक मुल्क पे हमला हुआ तो दूसरे मुल्क पर समझा जाएगा। वो प्रोटेक्शन के लिहाज से किया गया था। अमेरिका प्रोटेक्शन देना चाहता था इस मुल्क में, उन्होंने खदशात जाहिर किए थे चाइना से, जिसकी वजह से खैर वो एक दूसरा किस्सा हो जाएगा। लेकिन बायलैटरल जो ये डिफेंस पैक्ट होती हैं इस नमूने के, जो हम आप जिसका जिक्र कर रहे हैं, म्यूचुअल स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट, तो वो बेसिकली इंटरनेशनल निज़ाम के तहत होते हैं। यूनाइटेड नेशन चार्टर के चैप्टर 8 के तहत हम रीजनल इदारे बनाते हैं। और ओआईसी का अगर मैं जिक्र करूं, जो कि इससे पहले कोई ज़्यादा मुतहर्रिक और वो नहीं रहा, और अब भी नहीं रहा, जो 15 तारीख को उनकी एक मीटिंग हुई थी, लेकिन उस पर प्राइम मिनिस्टर ने, हमारे पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ बड़ा साफ करके रख दिया था कि हम चाहते हैं, और उन्होंने रिकमेंडेशन दी थी कि एक टास्क फोर्स होना चाहिए। बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त बातें की। अमेरिका का पाकिस्तान के साथ ताल्लुक भी बड़ा अच्छा है, और अमेरिका का सऊदी अरब के साथ भी बड़ा अच्छा ताल्लुक है। दोनों दोस्त ममालिक जो हैं, अगर वो एक दिफाई मुआहिदा कर रहे हैं, अमेरिका को इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है? दूसरी बात ये कि जो अमेरिका के मफादात हैं उस पूरे खित्ते में, वो किस तरह से मुतासर होंगे? कुछ लोगों का ये ख्याल है कि ये मुआहिदा इसलिए हुआ है क्योंकि कतर में जो अटैक हुआ है इसराइल की जानिब से, उसमें पूरे अरब कंट्रीज को नजर आ गया है कि अमेरिका ने उन्हें धोखा दिया है। जी, ये एक ट्रिगर पॉइंट रहा। जिस तरह के जब मस्जिद अक्सा पे हमला किया था 69 में, तो उसके बाद ओआईसी वजूद में आई। इसी तरीके से कतर पर जब ये हमला हुआ, पहला हमला हुआ गल्फ के किसी कंट्री पर, तो बाकी लोग सहम गए, बाकी गल्फ के कंट्रीज सहम गए। और जब इसको इस तरह नजर में देखा जाए कि नेतन्याहू ने नक्शा दिखलाया दुनिया के सामने कि ग्रेटर इजराइल क्या है। ग्रेटर इजराइल में सऊदी अरब का भी एक टुकड़ा आता है, जॉर्डन तो है ही है, इजिप्ट तो है ही है, सीरिया तो है ही है, लेकिन इसके अलावा इराक का भी टुकड़ा आता है। तो ये सारे मुल्क काफी सहम गए कि ग्रेटर इजराइल का, जिसका कि तस्वर कायम हुआ था 1897 में, और आहिस्ता आहिस्ता उस पूरे प्लान को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है ज़ायोनिज़्म की तरफ से, ज़ायोनिस्ट लॉबी की तरफ से। तो वो सऊदी अरब को भी पता है कि जब जो उनका टोटल सिक्योरिटी गारंटर है अमेरिका, उसने कतर के वक्त में, जहां उनका दुनिया का सबसे बड़ा बेस है, उनको इत्तला न दे सके, तो आइंदा आने वाले दिनों में क्या होगा। लेकिन बात दूसरी ये है कि जब तक पाकिस्तान जिस फॉरेन पॉलिसी के खदोखाल को लेके चल रहा है, और बड़े अच्छी तरीके से चल रहा है, और ख़ास तौर पे 7 से 10 मई में जब हमने दांत खट्टे किए इंडिया के, और उसके बाद हमारे कुव्वते बाजू का एहसास हुआ न सिर्फ पूरी दुनिया को, बल्कि खास तौर पर गल्फ कंट्रीज को, उसके बाद हमारा प्रोफाइल बढ़ा। और उसके बाद जब हमारी गूंजदार आवाज आती है किसी भी इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में, चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल हो, जनरल असेंबली हो, या ओआईसी का प्लेटफॉर्म हो, तो उसके फिर नताइज जो निकलते हैं वो ये हैं जो कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के इस मुआहदे के शक्ल में सामने आया है। इस मुआहदे का जियोपॉलिटिकल तनाजुर ये है कि क्योंकि हम अमेरिका के किसी मफाद के खिलाफ तो काम कर नहीं रहे हैं,
یہ اور بات ہے کہ امریکہ اگر یہ سمجھے کہ وہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر تھا وہاں، اور اب پاکستان اگر سعودی عرب کے معاملے میں اپنے زور بازو، کیونکہ اس کا بڑا مضبوط اور مربوط عسکری نظام ہے، تو وہ اگر گارنٹر بن جائے تو اس کو کیا نقصان ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ سعودی عرب نے حال ہی میں جو 140 بلین کا ہتھیار اوزار لینے کا معاہدہ کیا تھا، اس کو کینسل تھوڑی کرنے جا رہا ہے وہ. سعودی عرب تو میں بھی کسی زمانے میں سعودی عرب میں تعینات تھا، اس وقت بھی ہتھیار اوزار وغیرہ لیے جاتے تھے، لیکن اب کیونکہ پاکستان کے ساتھ ایک انٹرنیشنل قوانین کے تناظر میں معاہدہ ہوا ہے، اس معاہدے کی پاسداری میں ظاہر ہے کسی ایک ملک پر اگر کوئی برا وقت آتا ہے تو دوسرا ملک خود پڑے گا، اور پاکستان کوئی معمولی ملک تو ہے نہیں. دنیا اسلام کا اور ایک جوہری قوت ہے، گو کہ جوہری قوت ہماری ڈیٹرنس کے لیے ہے، انڈیا کے خلاف ہے، لیکن اس معاہدے کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو یہ تو آل اسپیکٹرم معاہدہ ہے، فل اسپیکٹرم معاہدہ ہے. اس میں ہر قسم کی اصل، آپ نے انڈسٹری کی بات کی، انڈسٹری تو چائنا اور پاکستان کا 75% کے قریب ہمارا ہتھیار اوزار کا لین دین ہے، اور ہم تو جی ایف تھنڈر بھی بناتے ہیں، ہمارے پاس جوائنٹ پروڈکشن ہے. تو آٹومیٹکلی سعودی عربیہ جو اتنے مہنگے جہاز لے رہا ہے، آنے والوں میں آپ دیکھیں گے دنوں میں کہ یہ جی ایف 10 اور باقی جو جدید ترین ہتھیار ہے سعودی عرب یہاں سے بھی لے گا. وہ اس کا ساورن حق ہے، نہ صرف سعودی عرب بلکہ باقی ممالک بھی لیں گے. یاد رہے کہ سعودی عرب کی جو ہے وہ 35 ملین کی جو آبادی ہے، وہ اس میں تو زیادہ تر فارنرز ہیں، ان کی اپنی آبادی تو صرف 9.6 ملین ہے. تو ظاہر ہے ان کو آبادی کے لحاظ سے بھی دیکھنا ہے، اور دولت سے تو خیر مالا مال ہے وہ. اسی طریقے سے یوئی دولت سے مالا مال ہے، اس کے پاس بھی 1.3 اس کی ملین کی یعنی کہ 13 لاکھ کی پاپولیشن ہے، جبکہ فارنر وہاں 10 لاکھ ہیں، اور ان کے پاس فنڈز 1 ٹریلین کے قریب ڈالر کے قریب فنڈز ہیں. اسی طرح سارے کے سارے گلف کنٹریز تو ایک طرف تو دولت سے مالا مال، دوسری طرف قوت اور صلاحیت سے مالا مال پاکستان. تو اس کا ایک نیچرل سا الائنس بنتا ہے. جمیل صاحب، جیسا کہ آپ نے کہا کہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ طاقت کا مظاہرہ ہے، اور ہماری طرف ہم نے دوسری طرف دولت ہے، اور ہم نے مارکہ حق میں بڑا واضح پیغام پوری دنیا تک پہنچا دیا کہ ہم الحمدللہ ہماری کیا اسٹرینتھ ہے اور ہم کتنے طاقتور ہیں. اگر ہم اس دورے کی بات کریں، وزیر اعظم شہباز شریف جب ریاض پہنچے، بڑا شاندار پروٹوکول ان کو ملا. کنگ خالد ایئرپورٹ پر 21 توپوں کی سلامی دی گئی، اس کے بعد شاہی محل میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، پھر سعودی ایئر فورس کے طیاروں کی فضائی جو حفاظت سامنے آئی، وہ بڑا خوبصورت منظر تھا. اس کے بعد یہ معاہدہ سامنے آنا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت میں بڑی تشویش دیکھی جا رہی ہے، بڑی کھلبلی مچی ہوئی ہے، آگ لگی ہوئی ہے. سفارتی محاذ پر پاکستان کو اس رد عمل پر کیا رسپانس دینا چاہیے اور کس طرح سے اس کو ڈیل کرنا چاہیے؟ بہت کول مزاجی کے ساتھ آپ نے مجھ سے سوال کیا. یہ جی ڈاکٹر صاحب، جی اگر آپ نے مجھ سے سوال کیا تو یہ بہت کول مزاجی کے ساتھ پاکستان کو جس طرح چل رہا ہے، پاکستان اپنے فارن پالیسی کو لے کے آگے اس طرح آگے چلنا چاہیے، اور بڑھتا تحمل مزاجی کے ساتھ. ہم نے تو کبھی کسی کے خلاف ایگریشن نہیں کی ہے. ہم نے تو جب 7 مئی کو بھی ہمارے اوپر ایگریشن کی گئی تو ہم نے اپنا حق استعمال کرتے ہوئے آرٹیکل 51 یونائٹڈ نیشن چارٹر کے تحت اس کا جواب دیا، اور آئندہ بھی اس معاہدے کے بعد بھی یہ بیان آیا ہے پاکستان کی طرف سے کہ ہم تو صرف اس کو امن کا ایک گہوارہ سمجھتے ہوئے یہ معاہدہ کر رہے ہیں تاکہ کوئی ایگریشن نہ کرے. اگر ایگریشن کوئی ملک کرے گا، چاہے وہ اسرائیل ہو یا کوئی اور ملک ہو، تو ظاہر ہے پھر اس میں امن خراب ہوگا پورے خطے کا، اور جب امن خراب ہوگا تو امن کو قائم کرنے کے لیے پاکستان سعودی عرب کیونکہ ان کا معاہدہ ہوگا، دونوں بیچ میں کود پڑیں گے. کل کو اگر انڈیا کے طرف سے کسی قسم کا کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش کی جائے تو اب تو اس معاہدے کے تحت لازم ہے، قانونی طور پر بھی لازم ہے اور ویسے بھی لازم ہے سعودی عرب کے لحاظ سے کہ وہ کود پڑے. آپ نے سوال کیا، سعودی عرب میں تقریباً کوئی آدھا کروڑ کے قریب سعودی عرب اور گلف کنٹریز میں آدھے کروڑ کے قریب بھارتی ہوتے ہیں. وہاں ٹریلین کے ڈالرز کے حساب سے انویسٹمنٹس ہیں سعودی عرب یا گلف کنٹریز کی، انڈیا اور انڈیا کی گلف کنٹریز میں. تو ظاہر ہے اس کو نقصان پہنچے گا. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ ایک آرگینک وے میں ایک بیلنسنگ فیکٹر ہوتا جا رہا ہے. انڈیا 10 دفعہ سوچے گا اب پاکستان سے ایڈونچر کرنے کی. ہم نے پہلے بھی نہیں کیا تھا، اب بھی ہم اپنے طرف سے کیوں کریں؟ ہم نے کوئی سینگ تو نہیں لگائے ہوئے ہیں بھارت کی طرح کہ ہم سینگ مارتے پھریں گے. ہم تو بڑے تحمل مزاجی کے ساتھ، ہم نے وارننگ دی تھی، ہم نے 26 اپریل کو وارننگ دی تھی، اور 27 کے اعلامیہ میں یہ دیا ہوا ہے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی طرف سے
کہ ہم تو کسی پر اگریشن نہیں کرنا چاہتے، لیکن جس طرح کہ انڈیا دھمکی دے رہا ہے، اگر اس نے ہماری طرف کوئی قدم بڑھایا تو ہم اس کو منہ توڑ جواب دیں گے، جو کہ دنیا نے دیکھ لیا اور ہم نے کر دکھایا، اور اسی وجہ سے اب تو یہ ابتدا ہے۔ بالکل ڈاکٹر صاحب، یہ بڑا کلیئر لاؤڈ میسج جو ہے وہ بھارت کو بھی اس سے مل گیا ہوگا۔ ہر وقت باخبر رہنا وقت کا تقاضا ہے، بر وقت باخبر رکھنا ہمارا فریضہ ہے۔ ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو کریں سبسکرائب، بیل آئیکن پہ کریں کلک، اور ملکی اور غیر ملکی خبروں سے رہیں باخبر، یقین کے ساتھ۔